बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों। सूरा कौसर के क्या फ़ज़ाइल हैं। ये सूरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किस मौके पर नाजिल हुई, इसकी फ़जीलत क्या है और इसका ज़िक्र करने से अल्लाह पाक इस दुनिया में क्या बरक़ात नाजिल फरमाते हैं और आखिरत में इसका क्या अजर व सवाब रखा है, वो सारे फ़ज़ाइल व बरक़ात आज की इस वीडियो में आपके सामने ज़िक्र करेंगे। लेकिन दोस्तों, इससे पहले आपने अगर अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि सबसे पहले आप हमारा चैनल इस्लामिक टीचर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन पर भी क्लिक कर दें ताकि फ्यूचर में अपलोड होने वाली हमारी मालूमाती इस्लामिक वीडियोस आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहें। सूरा कौसर, जिसका तर्जमा है ऐ पैगंबर यकीन जानो हमने तुम्हें कौसर अता कर दी, लिहाजा तुम अपने परवरदिगार की खुशनुदी के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। यकीन जानो तुम्हारा दुश्मन ही वो है जिसकी जड़ कटी हुई है। मतलू अल नस्ल, यानी तुम्हारे दुश्मन का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। तो मेरे दोस्तों, जिस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बचपन में इंतकाल हुआ तो कुफ़ार मक्का ख़ास करके आस बिन वाइल आपको अबतर कहकर ताना देने लगा। अबतर का मतलब जिसकी नस्ल आगे ना चले, मकतूल नस्ल यानी जिसका कोई लड़का ना हो। उस पर अल्लाह ताला ने अपने हबीब के इत्मीनान के लिए ये सूरत नाजिल फरमाई कि आपको तो अल्लाह ताला ने एक ऐसी अजीम नेमत से नवाजा है जो किसी नबी या रसूल को भी नहीं अता की गई, यानी हौज़े कौसर। आपका नाम लेने वाले और आपके दीन पर अमल करने वाले बेशुमार लोग होंगे। अबतर तो तुम्हारा दुश्मन है जिसका नाम लेने वाला भी कोई नहीं होगा। चुनाचे ऐसा ही हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कीमती ज़िंदगी का एक एक लम्हा किताबों में महफूज है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत आज तक ज़िंदा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वाले और आपकी सुन्नतों पर मर मिटने वाले बेशुमार लोग दुनिया में मौजूद हैं और इंशाअल्लाह रहेंगे। ताना देने वाले को कोई जानता भी नहीं और अगर कोई तज़किरा भी करता है तो बुराई के साथ। कौसर के लफ्ज़ी मानी बहुत ज़्यादा भलाई के हैं और कौसर जन्नत की उस हौज़ का नाम है जो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तसर्रुफ़ में दी जाएगी और आपकी उम्मत के लोग उससे सैराब होंगे। एक सहाबी बयान फरमाते हैं कि एक रोज़ जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में हमारे दरमियान थे, अचानक आप पर एक किस्म की नींद या बेहोशी सी कैफियत तारी हुई। फिर हंसते हुए आपने सर मुबारक उठाया। हमने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके हंसने की वजह क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझ पर इसी वक्त एक सूरत नाजिल हुई है। फिर आपने बिस्मिल्लाह के साथ सूरा कौसर पढ़ी। फिर फरमाया कि तुम जानते हो कि कौसर क्या चीज़ है? हमने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसके रसूल ज़्यादा जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नत की एक नहर है जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा फरमाया है, जिसमें बहुत खैर है और वो हौज़ है जिस पर मेरी उम्मत क़यामत के रोज़ पानी पीने के लिए आएगी। उसके पानी पीने के बर्तन सितारों की तादाद की तरह बहुत ज़्यादा होंगे। उस वक्त बाज़ लोगों को फ़रिश्ते हौज़ से हटा देंगे तो मैं कहूँगा कि मेरे परवरदिगार, ये तो मेरे उम्मती हैं। अल्लाह ताला फरमाएगा कि आप नहीं जानते कि इन्होंने आपके बाद क्या नया दीन इख्तियार किया है। बहवाला बुखारी और मुस्लिम। अब बात करते हैं कि इसके पढ़ने पर हमें अजर व सवाब कितना है, इसके पढ़ने पर आखिरत में हमारे लिए क्या ख़जाना है और दुनिया में इसके पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक क्या क्या हाजात इंसान की कबूल फरमाता है। तो दोस्तों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स कुरान पाक का एक हरफ पढ़े उसको 10 नेकियों के बराबर नेकी मिलती है। ख्याल रहे कि अलिफ लाम मीम एक हरफ नहीं बल्कि अलिफ लाम मीम 3 हुरूफ हैं।
لہٰذا فقط اتنا پڑھنے سے 30 نیکیاں ملیں گی۔ اس چھوٹی سی سورت کے 108 حروف ہیں، جس کو صرف ایک بار پڑھنے سے اللہ پاک 10,800 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھ دیتے ہیں، اور اگر اس کو دن میں 33 بار پڑھا جائے تو کل حروف کی تعداد 3,564 بنتی ہے، اور پھر ان حروف پر نیکیاں 35,640 بن جاتی ہیں، وہ بھی صرف 10 منٹ کے ذکر سے۔ تو دوستو سوچیں میرے دوستو، قیامت کے دن صرف ایک نیکی سے جنت یا جہنم کا فیصلہ ہونا ہے۔ یہ کتنا بڑا ذخیرہ ہے جو ہم چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اور ہم کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری زبان تو خاموش ہوتی ہے۔ اگر اس کو سورہ کوثر پڑھنے میں لگا دیں تو کتنا بڑا نیکیوں کا ذخیرہ ہم جمع کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ روزانہ صبح 33 بار سورہ کوثر کو پڑھیں، سورہ کوثر کو پڑھنے کا معمول بنائیں گے تو اس سے آپ کو دنیا میں جو فائدہ ملے گا اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی جائز دعا اللہ پاک سے مانگی جائے گی وہ پوری ہوگی اور قبولیت کا شرف حاصل ہوگا۔ آپ کی جو بھی صبح کے وقت حاجت ہوگی وہ اللہ پاک پوری فرما دیں گے۔ جو احباب معاشی تنگی میں مبتلا ہوں اور باوجود محنت و کوشش کے کوئی کام نہ بنتا ہو تو ایسے افراد کو چاہیے کہ وہ اللہ پاک کے حضور سجدہ ریز ہوں اور سورہ کوثر کی روحانیت سے اللہ پاک کے حضور مدد طلب کریں اور معاشی تنگی اور کاروباری مشکلات سے نجات حاصل کریں۔ عمل یہ ہے کہ روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد 33 بار سورہ کوثر کو بلا باغا 10 دن تک پڑھتا رہے۔ انشاءاللہ اس کے پڑھنے کی وجہ سے آپ کی معاشی تنگی دور ہوگی اور کاروبار میں ترقی حاصل ہوگی۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، 33 بار سورہ کوثر کے پڑھنے کو اپنا معمول بنا دیں، 10 دن آپ مسلسل کرتے رہیں، انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے آپ کی ہر طرح کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ چاہیں یہ وظیفہ اپنی شادی کے لیے کر رہے ہیں، آپ کی شادی نہیں ہو رہی تو آپ کو اس میں بھی کامیابی ملے گی۔ آپ بے روزگار ہیں، آپ کو کوئی کام نہیں مل رہا تو آپ کے لیے بھی یہ وظیفہ بہتر ہے۔ آپ کے دشمن ہیں تو ان سے چھٹکارا پانے کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ کسی کے دل میں آپ اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو اس عمل کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، کوئی بھی مقصد ہو، آپ اس وظیفے کے ذریعے اپنا مقصد پورا کر سکتے ہیں۔ آپ نے صرف 10 دن اس وظیفے کو کرنا ہے اور انشاءاللہ انہی 10 دنوں میں آپ کو بہت اچھی خوشخبری ملے گی۔ ہمیں کچھ دوستوں نے ای میلز کی اور فون کالز کی جن کے ذریعے ان کو پریشانی میں سورہ کوثر پڑھنے کا کہا، تو انہوں نے بتایا کہ سورہ کوثر پڑھنے سے ان کی کیا کیا پریشانیاں ختم ہوئیں۔ ان میں سے کچھ دوستوں کی کارگزاریاں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سورہ کوثر سے میڈیکل ٹیسٹ کلیئر۔ ایک صاحب نے بتایا کہ ان کے بیٹے نے نیوی کے کیڈٹ کا میڈیکل ٹیسٹ دینا تھا۔ وہ مسلسل سورہ کوثر پڑھتا رہا۔ جب اس کی باری آئی تو جب ڈاکٹر نے اس کی ٹیسٹنگ کی تو ساری مشینری جام ہو گئی۔ اس نے دوبارہ لگائی، پھر ویسا ہی ہوا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ تم جو پڑھ رہے ہو اسے پڑھنا بند کرو۔ لڑکے نے کہا کہ میں کچھ نہیں پڑھ رہا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ تم کچھ پڑھ رہے ہو جس کی وجہ سے مشینیں نہیں چل رہی ہیں۔ اس لڑکے نے پڑھنا بند کیا تو مشینیں چل پڑیں اور لڑکا کلیئر ہو گیا۔ ایسے ہی ایک بھائی کہنے لگے کہ مجھ پر 13 لاکھ کا قرض تھا، اس قرض کو ادا کرنے میں کوئی سبب نہیں بن رہا تھا، اس لیے میں بہت ہی زیادہ پریشان تھا کہ کیسے اب اس قرض کو ادا کر پاؤں گا۔ پھر سورہ کوثر کو روزانہ 33 بار پڑھنے کا معمول بنا دیا۔ پھر آپ یقین کریں کہ اسی ہفتے ایسا سبب بنا کہ 13 لاکھ کا قرض اتر گیا۔ میں بہت مطمئن اور خوش تھا۔ میرا یقین ہے کہ جو شخص بھی اپنے دل میں جو بھی حاجت لے کر سورہ کوثر کو روزانہ 33 بار پڑھے گا اور پڑھنے کا معمول بنا دیتا ہے، پھر نمازوں کی پابندی کرتا ہے تو اللہ پاک اس کی جو بھی حاجت ہوتی ہے وہ 10 دنوں میں ضرور پوری فرما دیتا ہے۔
تو میرے دوستو، ہم آپ سے یہ امید کرتے ہیں کہ آپ روزانہ سورہ کوثر کے پڑھنے کا معمول بنا دیں گے۔ ہم دن میں بہت زیادہ وقت ضائع کر دیتے ہیں، ہمیں وقت کی قدر کرنی چاہیے۔ صرف 20 منٹ کے اس ذکر سے ہم نہ جانے کتنے زیادہ فائدوں سے اپنے آپ کو محروم بنا دیتے ہیں۔ آخر میں دوستو، ہم آپ سے یہ گزارش بھی کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو دوسرے بھائیوں اور دوسری بہنوں تک صدقہ جاریہ کی نیت سے ضرور شیئر کریں، اور ایسی ہی اچھی ویڈیوز کے لیے آپ سے یہ بھی گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی ضرور پریس کر دیں تاکہ فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ دوستوں کو بر وقت ملتا رہے۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ پھر کسی اور موقع پر ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔